औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर आपका खैर मकदम है आज की इस वीडियो में। आज इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको सबक दोस्ती का चौथा हिस्सा पढ़ाने जा रहा हूँ। प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब निकालिए और पेज नंबर 35 पर जाए। यह पेज नंबर 35, यहाँ से हमने आज पढ़ना है। जंगल की खामोशी में इस आवाज़ ने दोनों को डरा दिया। इतने में अहमद को थोड़े ही फैसले पर एक रीछ नजर आया। रीछ उनकी तरफ आ रहा था। अहमद ने नदीम का हाथ फौरन झटक दिया और फुर्ती से एक पेड़ पर चढ़ गया। नदीम ने जब रीछ को अपनी तरफ आते देखा तो उसके मुंह से चीख निकल गई। उसने अहमद को पुकारते हुए कहा, अहमद, मुझे बचाओ, मुझे पेड़ पर चढ़ना नहीं आता। अहमद पेड़ पर से नदीम की बेबसी को खामोशी से देखता रहा। नदीम को घबराहट में और कुछ न सूझा, वो ज़मीन पर लेट गया। आंखें बंद करके अपनी सांसें रोक ली। ऐसा लग रहा था जैसे वो मुर्दा हो। रीछ ने करीब आकर एक लम्हा के लिए उसे सूंघा और आगे बढ़ गया। थोड़ी देर के बाद नदीम ने आध खुली आंखों से देखा कि रीछ जा चुका है। प्यारे बच्चों, यहाँ तक रखिए। अब नजर रखिए, मैं सबको दोबारा पढ़ूं। जंगल की खामोशी में इस आवाज़ ने दोनों को डरा दिया। इतने में अहमद को थोड़े ही फैसले पर एक रीछ नजर आया। रीछ इनकी तरफ आ रहा था। अहमद ने नदीम का हाथ फौरन झटक दिया और फुर्ती से एक पेड़ पर चढ़ गया। नदीम ने जब रीछ को अपनी तरफ आते देखा तो उसके मुंह से चीख निकल गई। उसने अहमद को पुकारते हुए कहा, अहमद, मुझे बचाओ, मुझे पेड़ पर चढ़ना नहीं आता। अहमद पेड़ पर से नदीम की भी बसी को खामोशी से देखता रहा। नदीम को घबराहट में और कुछ न सूझा, वो ज़मीन पर लेट गया। आंखें बंद करके अपनी सांसें रोक ली। ऐसा लग रहा था जैसे वो मुर्दा हो। रीछ ने करीब आकर एक लम्हा के लिए उसे सूंघा और आगे बढ़ गया। थोड़ी देर के बाद नदीम ने आध खुली आंखों से देखा कि रीछ जा चुका है। जंगल की खामोशी में इस आवाज़ ने इन दोनों को डरा दिया। जंगल नदीम तो अहमद ब्रोह जंगलस मज आय। एक्सकर्शन पहलगाम गमत। दप गई दूर ब्रोह पका वो जंगल पता कि वो गनिस जंगलस मज। अथ मज बोजुक दोनों आवाज़ बोजुक लग दोनों खसने। इतने में अहमद को थोड़े ही फैसले पर एक रीछ नजर आया। दप अथ मज गसान टाटो बचो अहमद थोड़ा ब्रोह पान बे द्राय अहमदस पे अकिस हापस पे नजर। अमिस आव हापुत नजर अति अत जंगलस मज। रीछ इनकी तरफ आ रहा था। दप हापुत अमिस नजर पे अमिस हापस पे अहमदस। हापुत यह इमन कुन पकान टाटो बचो। अहमद ने नदीम का हाथ फौरन झटक दिया और फुर्ती से एक पेड़ पर चढ़ गया। अहमद दप ब्याक दोस्त नदीमो सत अथस थप कर पकान दपान युथी वुश कि हापुत अस कुन पकान। अहमदन कर अहमदन सोन नदीमन अथ त्रोन यल तो फुर्ती सान
واریاہ تیزی سان ہسا سیم أکِس کُلِس پٮ۪ٹھ وۄٹھ. ندیم نے جب ریچھ کو اپنی طرف آتے دیکھا تو اس کے منہ سے چیخ نکل گئی. دپان یُس ندیم اوس أمۍ سُنٛد احمدُن بیٛاکھ دوست اوس دپان أمۍ وٕچھ یہِ ہاپُت أمۍ سٕے کُن پکان. ندیمن دوٚپ دوٚپُن ہاپتس أمۍ وٕچھ کہِ ہاپتس می کُن پکان أمۍ ندیم. تہٕ أمِس ہسا گٔے کرٛیکھ نیٖرِتھ ٹاٹھیو بچو. أمِس ہسا چھِ کرٛیکھ نیٖرِتھ. یہِ چھُ ٹاٹھیو بچو ندیم تہٕ یہِ چھُ احمد. أکۍ چھُ احمد کھسان کُلِس. یہِ چھُ ندیمس کُن چھُ ہاپُت پکان. اس نے احمد کو پکارتے ہوئے کہا. یہِ چھُ ونان احمدس. أمۍ کوٚر کرٛیکھ لٲنۍ أمِس. ونان چھُ أمِس کیٛاہ چھُ ونان ٹاٹھیو بچو؟ احمد مجھے بچاؤ. اے احمدا مےٚ بچاو. مےٚ بچاو. مجھے پیڑ پر چڑھنا نہیں آتا. مےٚ ہسا چھُنہٕ تگان کُلِس کھسُن کینٛہہ. احمد پیڑ پر سے ندیم کی بے بسی کو خاموشی سے دیکھتا رہا. دپان یُس ہسا احمد چھُ آسان یہِ ہسا چھُ وٕچھان ندیم سٕنٛز یہِ بے بسی یعنی مجبوٗری خاموشی سان وٕچھان چھِ یہِ ندیم کِتھ کٔنۍ چھُ بۄنہٕ مجبوٗر. ندیم کو گھبراہٹ میں اور کچھ نہ سوٗجا. دپان ندیمس ہسا تو یُس ہسا گھبراہٹ گٔے أمِس ہاپُت وٕچھِتھ أمِس ہسا آو نہٕ کانٛہہ سمجھے. وہ زمین پر لیٹ گیا. دپان سُہ ہسا ووٚتھ تٔمۍ ہسا تروو پنُن پان پتھر زمینس پٮ۪ٹھنس. آنکھیں بند کر کے اپنی سانس روک لی. أمۍ تروو زنٛگہٕ شیٖرِتھ ترووُن پنُن پان پتھر. أمۍ ہسا رُکو پنُن شاہ کوٚرُن بنٛد. ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مردہ ہو. یِتھ کٔنَس اوس سُہ باسان زن ہسا چھُ یہِ ندیم موٚمُت. ریچھ نے قریب آ کر ایک لمحہ کے لیے اسے سونگا. دپان ہاپُت ہسا ووت أمِس نِشَنس. أمۍ ہسا وٕچھ کہِ یہِ ہسا چھُ أمۍ ہسا ہیوٚت مُشک أمِس ٹاٹھیو بچا گوٚو تٔمۍ سایڈٕ یتھ پیجہِ سایڈٕ وٕچھ أکۍ چھُ ہاپُت أکۍ چھُ ندیم. یہِ چھُ پتھر ہاپُت چھُ أمِس سیٖنس پٮ۪ٹھ. یہِ چھُ ہاوان مُشک أمِس ٹاٹھیو بچو. دپان اسے سونگا اور آگے بڑھ گیا. دپان أمۍ ہیوٚت أمِس مُشک تہٕ درٛاو اسے برٛونٛہہ. تھوڑی دیر کے بعد ندیم نے آدھ کھلی آنکھوں سے دیکھا کہ ریچھ جا چکا ہے. دپان کینٛہہ ٹایم گٔژھِتھ وار وار مٕژراے ندیمن أڑٕے نظر کر یِم ونان چھُ. أچھ ترٛایِم وار وار مٕژرایِم أچھ ترٛووُن نظر کہ یُس ہسا ہاپُت یہِ ہسا چھُ گوٚمُت. تو پیارے بچوں میں اس سبق کا ایک اور بار پڑھوں گا. اپنا نظر رکھیں. جنگل کی خاموشی میں اس آواز نے دونوں کو ڈرا دیا. اتنے میں احمد کو تھوڑے ہی فاصلے پر ایک ریچھ نظر آیا. ریچھ ان کی طرف آ رہا تھا. احمد نے ندیم کا ہاتھ فوراً جھٹک دیا اور پھرتی سے ایک پیڑ پر چڑھ گیا. ندیم نے جب ریچھ کو اپنی طرف آتے دیکھا تو اس کے منہ سے چیخ نکل گئی. اس نے احمد کو پکارتے ہوئے کہا احمد مجھے بچاؤ. مجھے پیڑ پر چڑھنا نہیں آتا. احمد پیڑ پر سے ندیم کی بے بسی کو خاموشی سے دیکھتا رہا. ندیم کو گھبراہٹ میں اور کچھ نہ سوجا. وہ زمین پر لیٹ گیا. آنکھیں بند کر کے اپنی سانسیں روک لی. ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مردہ ہو. ریچھ نے قریب آ کر ایک لمحہ کے لیے اسے سونگا اور آگے بڑھ گیا. تھوڑی دیر کے بعد ندیم نے آدھ کھلی آنکھوں سے دیکھا کہ ریچھ جا چکا ہے. پیارے بچوں آج کے اس سبق میں اتنا ہی. کل میں اس سبق کا آخری سبق کو پڑھاؤں گا. تب تک اللہ حافظ.